बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम गाइस टू माय चैनल यूके एक्सप्लोर विद वका। तो एक हैप्पी न्यूज़ के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। तो बहुत सारी आपने चीज़ों से चैनल से सुना होगा, देखा होगा कि जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो फेल कर रही हैं काफ़ी ज़्यादा, स्पेशली बीपीपी यूनिवर्सिटी। तो मैं भी बीपीपी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ। तो हमारा जो है फर्स्ट टर्म का वो रिज़ल्ट आ गया है, तो उसी के हवाले से ये वीडियो है। तो चलते हैं, तो फर्स्ट टर्म का सारा एक्सपीरियंस आपसे शेयर करते हैं और साथ ही साथ आपके साथ अपना रिज़ल्ट भी शेयर करते हैं। तो जनाब, हमारा रिज़ल्ट आया, फर्स्ट टर्म स्टार्ट हुई थी 21 मई से। तो 23 की लास्ट इनरोलमेंट डेट थी। तो मैं फिर इनरोलमेंट डेट से एक दिन पहले ही यहाँ पे पहुँचा था। मीनवाइल के अगर मंडे को क्लासेस थी फर्स्ट इनरोलमेंट की, तो इनरोलमेंट से मैं संडे की नाइट यानी कि यहाँ पे पहुँचा था 2-3 बजे के करीब। तो फिर अगले दिन मैं यूनिवर्सिटी गया। इनरोलमेंट का थोड़ा सा बता दूँ, एक्चुअली मसला तब आता है कि अगर आपने वीज़ा फ़ाइल किया हो और वीज़ा आपका आ जाए और आप यूनिवर्सिटी की इनरोलमेंट पे ना पहुँचे, तो फिर वो आपको तंग करते हैं। अदरवाइज़ अगर आपने वीज़ा फ़ाइल किया हुआ है, वीज़ा नहीं आया, तो फिर कोई मसला नहीं है, फिर कोई दिक्कत नहीं है। आप 1 हफ़्ता, 2 हफ़्ते, 3 हफ़्ते, 4 हफ़्ते तक यानी कि 1 मंथ तक भी आ सकते हैं, कोई इतना इशू नहीं है। तो ये सारी चीज़ थी। तो मैंने इनरोलमेंट से एक दिन पहले आया था, मेरा वीज़ा आ गया था 10 दिन। तो फिर मैंने कहा सुकून से जाते हैं, क्या करना है अब जाकर। लेकिन यूनिवर्सिटी की मेल आई कि आपकी इनरोलमेंट डेट 23 मई है, आई थिंक सो। तो आपने इससे पहले यहाँ पे पहुँचना है हर सूरत में। तो बहरहाल फिर उधर गया, पहले ही मैं चला गया था उधर एक दिन पहले, तो इस तरह का कोई मसला नहीं बना मेरे लिए। तो ये साथ था, ये इनरोलमेंट से लेके टर्म स्टार्ट हुई। फर्स्ट टर्म जो थी, पहली टर्म, यहाँ पे तो समझने पे गुजर गई ना कि क्या होता है क्या नहीं, असाइनमेंट कैसे बनानी है। उसके अलावा यहाँ पे जो मेमोरेंडम ऑफ एडवाइस लिखते हैं MOA 3000 वर्ड का, वो कैसे लिखना है। तो ये सारी चीज़ें समझते ही पहली टर्म जो है वो गुजर गई। फिर इसी दौरान हमारी कोचिंग क्लासेस होती थी। कोचिंग क्लासेस में ये होता था कि वो हमें सारी चीज़ें बताते थे कि आपने यूनिवर्सिटी का VLE है हमारी यूनिवर्सिटी का, जहाँ पे हम एक्सेस करते हैं VLE पे, तो वहाँ पे एक्सेस कैसे लेना है, तो उसका आउटलुक का अकाउंट कैसे बनाना है, यूनिवर्सिटी की जो IT सर्विस है उससे आपने कैसे कांटेक्ट करना है। इसके अलावा फिर वो हमें गाइडलाइन देते थे कि आपका इंडक्शन वीक है, फर्स्ट वीक जो है इंडक्शन है, आपने सब्जेक्ट कैसे चूज़ करने हैं। फिर उसके अलावा फिर उन्होंने बताया कि कोर मॉड्यूल क्या है, आपका बेसिक मॉड्यूल क्या है, इसके अलावा आप कौन से मॉड्यूल पढ़ सकते हैं, कितने दिन क्लासेस होंगी, कितने आवर क्लासेस होंगी, कितनी देर की क्लास होंगी, और उसके अलावा लेक्चर कितनी देर का है, सेमिनार कितनी देर का है। तो ये सारी चीज़ें समझते तकरीबन 1 मंथ हो गया था। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता समझ आनी शुरू हुई। इसके अलावा फिर हमारी वीक में फ़िज़िकली, क्योंकि मैंने 2 दिन वाले सब्जेक्ट रखे हुए हैं, मीन कि मैं एक दिन जाता था मंडे को, तो एक सब्जेक्ट लेता था, वो 4 आवर मेरे जाते थे, एक 1 आवर का जो था लेक्चर और 3 आवर का सेमिनार। उसके अलावा फिर क्या था, फिर मैं ट्यूसडे को जाता था। ट्यूसडे में भी इसी तरह 1 आवर का लेक्चर और 3 आवर्स का सेमिनार था। इसके अलावा हमारी एक क्लास होती थी ऑनलाइन होती थी हमारी क्लास एवरी फ्राइडे होती थी। मोस्टली जो हमारी अगर तकरीबन 10 क्लासेस हुई हैं, 10 क्लासेस में अगर आप बात कर लें तो 8 क्लासेस हुई हैं 10 to 12, और एक क्लास हुई है, 2 क्लासेस हुई हैं थोड़ी सी आगे पीछे होके टीचर की अवेलेबिलिटी की वजह से। अदरवाइज़ हमारी जो क्लासेस हैं वो 10 से 12 तक ही होती रही हैं। तो उसमें फिर हमें सारा गाइड करते थे कि आपने मेमोरेंडम कैसे बनाना है, रेफरेंस कैसे पुट करने हैं, रेफरेंस कहाँ से लेने हैं, आपका मेमोरेंडम किस तरह का होना चाहिए, वर्डिंग किस तरह की होनी चाहिए, स्टाइल किस तरह का होना चाहिए, प्लेजरिज्म एक्सेट्रा A to Z जो भी आपको पता है कि
کسی کام کے لیے جو پراپر گائیڈ لائنز ہوتی ہیں، جو انسٹرکشن ہوتی ہیں، جو بیریئرز ہوتے ہیں، جو ان کی SOPs ہوتی ہیں، تو وہ اس کے متعلق پورا کا پورا اس میں طریقہ بتایا گیا۔ تو پھر جناب کیا ہوا، یہ سارا سمیسٹر اسی میں گزر گیا۔ تو کام بھی تھوڑا بہت ایسے ہی کیا، میمورینڈم خود ہی بنایا۔ میمورینڈم خود بنانے کے بعد 2 سبجیکٹ تھے، پھر ایگزام آ گئے۔ پھر کیا ہوا ہے، پھر ایگزام آ گئے۔ مئی کی 1 ویک کلاسز ہوئی، وہ انڈکشن ویک میں چلا گیا۔ پھر آگے جون آ گیا، وہ پورا کلاسز ہوئیں۔ جولائی پورا کلاسز ہوئیں۔ اگست میں 21 سے ہمارے کیا ہوا، ایگزام سٹارٹ ہو گئے تھے۔ تو پھر ایگزام دیے۔ ایگزام کا طریقہ بتا دوں، آن لائن ہوتے ہیں، آن لائن کویسچن آتے ہیں۔ پاسٹ پیپر ہمارے یونیورسٹی کے VLE پہ پڑے ہوتے ہیں، تو وہاں سے آپ جا کے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں کہ کس طرح کا بھی، اگر کسی کو گائیڈ لائن چاہیے ہو تو کہ ایگزام کس طرح سولو کرنا ہے تو مجھے کمنٹس میں پوچھ لے، میں آپ سے پراپر سارا بتا دیتا ہوں۔ اور جو میرے سبجیکٹ ہے تو وہ تو میں پھر اس کو 1 منٹ میں کہتے ہیں، جس سے 5 منٹ میں بلکہ سارا مٹیریل سینڈ کر سکتا ہوں، وہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ پراپر آسانی سے وہاں پہ اپنی جا کے کیا کر سکتا ہے، تیاری شیاری کر سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، 100% وہ کلیئر کرے گا پیپر جو بھی ہے۔ تو ایگزام آگے آن لائن ایگزام ہوتے ہیں، گھر بیٹھ کے آپ نے دینے ہوتے ہیں، چاہے گروپ میں بیٹھ کے دے دیں۔ وہ VLE کا جو آپ کا پورٹل ہوتا ہے، اس پہ آپ جا کے اپنا پاس ورڈ، اپنی ID ڈالیں تو وہ اوپن ہو جاتا ہے، پیپر آ جاتا ہے۔ پیپر آنے کے بعد آپ نے 10 کویسچن ہوتے ہیں، اس میں سے 2 کویسچن جو ہے وہ اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں۔ 50% پاسنگ مارکس ہے، اور اس کے علاوہ 50% پاسنگ مارکس کے علاوہ کیا ہے، 30% اس میں سے میمورینڈم آف ایڈوائس کے ہیں، 70% آپ کے جو ایگزام ہیں اس کے ہیں۔ تو الحمدللہ پھر میرا ایک 23 کو تھا پیپر، ایک 25 اگست کو تھا پیپر۔ اس کے علاوہ پھر 26 سے میری ہالیڈے سٹارٹ ہوگی۔ ہالیڈے سٹارٹ کرنے کے بعد کیا ہوا جی، ابھی رزلٹ آیا، مجھے تو پتہ نہیں تھا، میں جاب پہ تھا۔ ایک دوست نے کال کی مجھے، کہہ رہا رزلٹ آ گیا ہے۔ میں نے کہا اچھا، وہ میرے لیے شوق تھا۔ تو پھر رزلٹ پتہ کیا، رزلٹ پتہ کرنے کے بعد کیا ہوا، جب میں نے دیکھا تو اپنے پورٹل پہ گیا، پورٹل پہ اپلوڈ ہو گیا تھا۔ سکرول کیا، اپنے رول نمبر پہ پہنچا، جو رجسٹریشن نمبر ہوتا ہے اس پہ گیا، تو اس پہ جا کے دیکھا تو فائنلی کلیئر تھا، الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر ہے۔ تو وہ میرا سارا رزلٹ کلیئر ہو گیا۔ میمورینڈم آف ایڈوائس پہ کوئی آبجیکشن نہیں لگا، پیپر پہ کوئی آبجیکشن نہیں لگا، اور R جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ریویو کرنا ہے آپ نے، پیپر جو ہے، جو ایگزام ہے وہ آپ نے دوبارہ دینا ہے، وہ کوئی نہیں لگا۔ اس کے علاوہ بلینک لگ جاتا ہے اگر آپ نے فیس جمع نہ کروائی ہو، تو وہ بلینک کوئی نہیں لگا، فیس بھی ہوگی، ہر چیز ہو گیا۔ تو یوں کر کے میرا رزلٹ آ گیا۔ اب اس میں نے فیس کا ذکر کیا ہے، فیس آپ نے کیسے دینی ہوتی ہے، فیس کا طریقہ کار کیا ہے۔ فیس کافی زیادہ ہوتی ہیں، تو ماسٹر والے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ تو کسی نہ کسی طریقے سے اینی ہاؤ کر لیتے ہیں، لیکن جو بیچلر والے ہیں ان کے لیے بڑا مسئلہ بنتا ہے۔ ان کی 1 ایئر اینولی جو ہے 12,000 پاؤنڈ منیمم جو ہے وہ فیس ہوتی ہے۔ جو ماسٹر والے ہیں ان کی ڈیپینڈ کرتا ہے یونیورسٹی کی فیس کتنی تھی، انیشیل ڈپازٹ کتنا تھا، تو وہ کیسے پورا کرنا ہے، اس پہ آپ نے بہت ساری ویڈیو دیکھی ہوں گی، کیسے پوری کرنی ہے، سارے یوٹیوبر نے آپ کو بتایا ہوگا۔ لیکن اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ فیس کیسے پوری کرنی ہے۔ اگر فیس ویسے پوری نہ ہو تو پھر کہیے گا مجھے۔ فیس بھی پوری ہوگی، آپ ریلیکس بھی رہیں گے، کام بھی کریں گے، پیسے بھی بنیں گے، پڑھیں گے بھی، ہر چیز ہوگی۔ تو رزلٹ میرا کتنے پرسنٹ آیا، میرا ایک سبجیکٹ میں 60% مارکس آئے، دوسرے میں ایک میں 62% آئے، تو ٹھیک ہے، نارمل رہا۔ اگر 70+ آ جاتے تو زیادہ اچھا تھا، لیکن 70+ نہیں ہے، چلے کوئی بات نہیں۔ آپ کو پتہ ہے نیا کنٹری ہے، نیا کلچر ہے، لینگویج بیریئر بڑے زیادہ ہوتے ہیں، اسی حساب سے ہماری لینگویج امپروو نہیں ہوتی۔ تو بہرحال جس طرح بھی تھا الحمدللہ بہت ساروں سے، کافی زیادہ لوگوں سے بہتر رہا ہوں۔ تو الحمدللہ رزلٹ آ گیا۔ تو فرسٹ ٹرم کا یہ ایکسپیرینس تھا، کافی چیزیں سیکھیں یہاں پہ رہنے کے لیے، یہاں پہ سروائیو کرنے کے لیے کون کون سی چیزیں چاہیے، کس طرح چاہیے،
کیسے کرنا ہے، گزارا کیسے کرنا ہے، تو ساری چیزیں. باقی جو ٹوٹل اوور آل ایکسپیرینس رہا کیسا رہا یہ پھر بعد میں بات کریں گے. تو جو میں نے فرسٹ ٹرم کا رزلٹ تھا وہ آپ سے شیئر کیا، کیسے پڑھا، کیسے بنایا، کیسے رزلٹ ہوتا ہے، کیسے پیپر آتے ہیں، رزلٹ آنے کے لیے کون کون سی پریشانی ہوتی ہے. مثلا اگر آپ نے فیس نہ جمع کروائی ہو تو بلینک آ جاتا ہے، وہ بلیک اسپاٹ لگا دیتے ہیں، رزلٹ شو نہیں ہوتا. اگر آپ نے پیپر پاس نہیں کیا تو آر آ جاتا ہے، وہ آپ کو بتا دیا ہے. تو یہ ساری چیزیں میں نے آپ سے ایک چھوٹی سی ویڈیو میں جو ہے وہ شیئر کر لی. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو جانے سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور کوئی کسی قسم کی انفارمیشن چاہیے تو وہ ہم سے کمنٹس میں پوچھے گا. تو اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.